سب سے پہلے پاکستان، میں ہوں عبد المجید طاہر، اس وقت میں موجود ہوں علی اکبر شاہ گوٹ قبرستان کے قریب، جہاں تھانہ ابراہیم حیدری کے حدود میں، جہاں پر ایک نوجوان جو یہاں زمین پر پڑا ہوا ہے، نہ جانے اس نے کوئی ایسی چیزیں جو پی لی ہوگی یا کھا لی ہوگی، اور یہ ذرائع سے بات پتہ چلی کہ زہریلی جو شراب ہے، جہاں کچی شراب ہے، جو علی اکبر شاہ گوٹ قبرستان اور مزار کے قریب، جو آبادی کے قریب، جو غیر قانونی جو شراب کی اسٹور بنا ہوا ہے، وہاں سے شاید وہ کچھ شراب کی بوتلیں خرید کر وہاں پہ پیا ہوگا، اور یہاں پر جو نا وہ پی کے یہاں پڑا ہوا ہے، اور ابھی فوراً جو فلاحی انسانی کی ٹیم کو جیسی خبر ملی، وہ فوراً ان کی ٹیم اپنے پوری ٹیم کے ساتھ گاڑی میں وہ پہنچی ہے، اور اس کو طبی امداد کے لیے بھی پہنچی ہے، اور ابھی انہوں نے فوراً اپنے ایمبولینس بلائے چیپا کے ذریعے، اور چیپا کی گاڑی موجود ہے، اور اس کی جو ابھی اس کی حالت تفتیش ناک ہے، اور فوراً جو علاقے مکین جس میں جو نا محمد امین ہے، ابو صدیق عظیم ہے، حمید حسین اور عبد الغفار، جو فلاحی انسانی کی ٹیم موجود ہے، اس کے ساتھ جو نا عبد المجید طاہر خود اس کو اسٹریچر میں رکھ کر اس کو جو نا فوراً جو نا جناح ہاسپٹل روانہ کر رہے ہیں، تاکہ اس کو فوراً طبی امداد مل سکے، تاکہ اس کی جان کو بچایا جا سکے، اور اس کے نہ جانے اس طرح کتنی بھی کچی شراب پینے سے لوگ مر رہے ہوں گے، اور ہمارے حکومت کے خلاف ایک سوال نشان ہے، آئے اس جو مسلم آبادی میں جو شراب کی اسٹور قائم ہے، اس کو بند کیا جائے، اس کے خلاف کارروائی عمل میں لایا جائے، اور ابھی فوراً اس کو جناح روانہ کر رہے ہیں۔ ایف آئی یو نیوز کے ساتھ کیمرہ مین ابو صدیق، کراچی۔